बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हॉरर स्टोरी 502। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हूँ खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और सेहतमंद रखे, आमीन। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आज मैं आपके साथ एक खौफनाक कहानी शेयर करूँगी। तो कहानी कुछ इस तरह शुरू होती है। ये रात के 2 बजे का वक्त था। पूरे गांव में हर तरफ अंधेरा फैल चुका था और इस अंधेरे में 3 दोस्त गांव के खेतों में अपनी महफिल लगाए बैठे थे। वो तीनों लड़के रोशन, हमजा और इमरान काफी पुराने दोस्त थे। इन तीनों से मोहब्बत तो कोई नहीं करता था, लेकिन नफरत पूरा गांव करता था। और इस नफरत के पीछे भी कसूरवार इन तीनों लड़कों का था। वो तीनों लोफर आवारा किस्म के लड़के थे जो शराब, सिगरेट और हर किस्मी नशे का शिकार थे। अब इनसे मोहब्बत तो कोई कर ही नहीं सकता था, यहाँ तक कि इनके अपने घर वाले भी तंग थे इन तीनों से। मोहब्बत के इंतज़ार में नहीं थे, इन्होंने भी गांव से दूर खेतों में अपनी एक अलग दुनिया बनाई हुई थी ताकि गांव वाले इन्हें तंग ना करें और वो गांव वालों को तंग ना कर सके। रात को वो लड़के गांव के खेतों में बैठकर सारी रात नशा करते। लेकिन एक बार इनकी ज़िंदगी में एक ऐसी अजीबोगरीब रात आई कि इनकी ज़िंदगी ही बदल गई। ये इस रात की बात है जब वो तीनों दोस्त खेतों में बैठकर नशा कर रहे थे और नशे में गुम थे। इन्हें किसी का होश नहीं था। फिर अचानक खेतों में किसी लड़की की आवाज़ सुनाई दी। हमजा ने वो आवाज़ सुन ली और अपने दोस्तों से बोला, यार मैंने अभी अभी किसी लड़की की आवाज़ सुनी है। रोशन ने घूर कर हमजा को देखा और लापरवाही से कहा, तेरे कान बज रहे हैं। इतनी रात को यहाँ कौन लड़की हो सकती है, वो भी खेतों में। ज़रूर तूने आज नशा ज़्यादा किया है। हमजा की बात पे रोशन और इमरान किसी ने यकीन नहीं किया और हमजा भी दोबारा सिगरेट पीने में मसरूफ़ हो गया। ये सोचकर शायद वाकई आज इसने नशा ज़्यादा कर लिया हो, इसलिए इसे ऐसी आवाज़ सुनाई दी। वो सब इस आवाज़ को नज़रअंदाज करके एक बार फिर सिगरेट पीने लगे। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, लेकिन इन सब के जिस्म जैसे लोहे के बने हुए, इन्हें कुछ महसूस ही नहीं हो रहा था। थोड़ी देर बाद लड़की की दोबारा आवाज़ सुनाई दी। अब की बार वो आवाज़ तीनों दोस्तों ने सुन ली और सबके कान खड़े हो गए। सब हैरान होकर एक दूसरे को देखने लगे। हमजा फौरन बोला, देखा, मैंने कहा था ना, यहाँ किसी लड़की की आवाज़ गूंज रही है, लेकिन मेरी बात कोई नहीं सुनता। इमरान ने हैरानी से कहा, अबे यार, यहाँ सच में किसी लड़की की आवाज़ है। लगता है कोई लड़की है यहाँ पर। वो तीनों दोस्त नशे छोड़ कर खड़े हो गए। लेकिन इतनी रात को यहाँ लड़की कौन हो सकती है? किसी लड़की का रात के 2 बजे इन खेतों में क्या काम? रोशन शैतानी मुस्कुराहट से बोला, ये तो इस लड़की को देखकर ही पता चलेगा कि वो यहाँ क्या कर रही है। वो तीनों चलते जा रहे थे और इधर उधर इस लड़की को ढूंढने लगे। वो अपने नशे का सामान वहीं छोड़कर अब सिर्फ उस लड़की की आवाज़ को ढूंढ रहे थे। रात का वक्त था, हर तरफ गुप्त अंधेरा फैल चुका था और वो तीनों लड़के इस पाजेब की आवाज़ को सुनते हुए इस लड़की को तलाश कर रहे थे। फिर अचानक इन तीनों को एक दरख्त के पीछे बहुत ही खूबसूरत लड़की नजर आई। वो सब हैरान होकर इस लड़की को देखने लगे। लड़की वो अपनी ज़िंदगी में पहली बार देख रहे थे। जाने वो कौन थी और इतनी रात को खेतों में क्या कर रही थी। इन्होंने पहले तो कभी खेतों में कोई लड़की नहीं देखी थी। इमरान ने इस लड़की को देखकर हैरानी से कहा, वो तेरी ये लड़की कौन है और यहाँ क्या कर रही है? हमजा ने शातिराना अंदाज में कहा, अबे जो भी है, हमें इससे क्या, चलो इसके पास चलते हैं और इससे बात करते हैं। बहुत ही दिमागा लड़की है, ऐसी लड़की तो पूरी दुनिया में नहीं होगी। हमजा की बात पे वो तीनों इस लड़की के पास जाने लगे। वो लड़की भी इन तीनों को देख चुकी थी और काफ़ी हैरान भी थी। वो तीनों इस लड़की के पास पहुंचकर बोले, कौन हैं आप और इतनी रात को यहाँ खेतों में क्या कर रही हैं? वो लड़की अव्वल तो इन तीनों को वहाँ देखकर ही काफ़ी डर गई थी और अब इनके सवाल से मज़ीद घबरा गई थी और घबराते हुए बोली, मैं चलती हूँ यहाँ से, रात बहुत हो गई है। वो लड़की इन तीनों को देखकर वहाँ से जाने लगी। जब इमरान ने रोशन को कोहनी मार कर कहा, अबे यार, इतनी अच्छी लड़की मिली है,
کیا اسے یوں ہی جانے دو گے؟ اسے پکڑو، آج کی رات ہم تینوں کا دل بہلائے گی۔ حمزہ روشن عمران کی بات پر تیزی سے بھاگے اور اس لڑکی کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے۔ وہ لڑکی اس طرح اپنا راستہ روکے جانے پر حیران ہوئی اور غصے سے بولی، راستہ کیوں روکا ہے تم لوگوں نے میرا؟ چلو ہٹو سامنے سے، جانے دو مجھے۔ عمران غور سے اس لڑکی کے جسم کا جائزہ لینے لگا، پھر آوارگی سے بولا، ہٹ جائیں گے تمہارے راستے سے، اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ ذرا ہمارے ساتھ چلو، ہمیں خوش کر دو، پھر جانے دیں گے تمہیں۔ اس لڑکی نے نظریں اٹھا کر گھورتے ہوئے ان تینوں لڑکوں کو دیکھا اور غصے سے بولی، تم لوگ نہیں جانتے میں کون ہوں۔ اگر تم تینوں کو پتہ چل جائے کہ میں کون ہوں تو یہاں کھڑے رہنے کی ہمت نہیں کر پاتے۔ اس لڑکی کی بات پر وہ تینوں ہنسنے لگے۔ پھر روشن بولا، چلو اب نخرے نہ کرو اور ہمارے ساتھ چلو، آج کی رات ہمارے ساتھ گزارو، پھر جہاں جانا ہے چلی جانا۔ اب یہ نہ کہنا کہ تم شریف لڑکی ہو، کیونکہ کوئی بھی شریف لڑکی اتنی رات کو کھیتوں میں نہیں گھومتی۔ روشن کی بات سن کر اس لڑکی نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا اور چیخ کر بولی، تم سب جانتے نہیں میرے بارے میں کہ میں کون ہوں؟ میں لڑکی نہیں ہوں، میں ایک جن زادی ہوں۔ اس لڑکی کی بات پر تینوں دوست پھر زور زور سے ہنسنے لگے اور اس لڑکی کا مذاق اڑاتے ہوئے عمران سے بولا، اچھا تو تم جن زادی ہو، اچھا طریقہ ہے خود کو بچانے کا، لیکن یاد رکھو آج ہم کسی قیمت پر تجھے چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ وہ لڑکی عمران کی بات سن کر مزید غصے میں آ گئی اور اس نے ایک زوردار تھپڑ عمران کے منہ پر مارتے ہوئے کہا، میں نے کہا نا میں انسان نہیں ہوں، سمجھ نہیں آ رہی تم لوگوں کو؟ جانے دو، مجھے دیر ہو رہی ہے، ہٹو میرے سامنے سے۔ عمران ایک تھپڑ کھا کر آگ بگولا ہو گیا اور اس نے لڑکی کو ایک دھکا دیا جس سے وہ کھیتوں میں جا گری۔ روشن اور حمزہ نے اس لڑکی کو بازو سے پکڑ لیا اور عمران اپنے کپڑے اتارنے لگا۔ وہ لڑکی زور زور سے چیخ رہی تھی لیکن روشن اور حمزہ اسے قابو کیے ہوئے تھے۔ عمران آگے بڑھتا جا رہا تھا، شیطانی مسکراہٹ اس کے چہرے پر تھی، جبکہ اس لڑکی کی آنکھوں میں خوف ویراس پھیل گیا تھا۔ روشن اور زمان نے مضبوطی سے اس لڑکی کو اپنے قابو میں کیا ہوا تھا اور زمان نے لڑکی کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اس کا منہ بند کیا تھا کیونکہ لڑکی زور زور سے چلا رہی تھی، ہیلپ ہیلپ ہیلپ۔ عمران ڈر بھی رہا تھا کہ کوئی آ نہ جائے کیونکہ پہلے بھی وہ چند ایسے واقعات پہ پکڑا گیا تھا۔ لڑکی اب بھی چیخ رہی تھی، وہ کوشش کر رہی تھی کہ کسی نہ کسی طرح ان کے چگل سے نکل جائے، لیکن روشن اور زمان کی گرفت بہت مضبوط تھی اور روشن کا ایک ہاتھ اس کے بالوں پر تھا جس سے وہ آہستہ آہستہ مدھم پڑتی جا رہی تھی۔ عمران اب بالکل اس لڑکی کے پاس آ چکا تھا اور اس کے اگلے دونوں ہاتھوں لڑکی کے گالوں پر پڑنے والے تھے کہ لڑکی نے لیٹے لیٹے ایک زور کی لات عمران کو ماری جو اس کے اوپر آ رہا تھا۔ لات عمران کو بہت زور سے لگی اور وہ لڑکی پر آ گیا۔ درد کی شدت سے عمران لوٹ پوٹ ہونے لگا۔ ادھر روشن اور زمان اپنے ساتھی کی طرف لپکی اور لڑکی کو چھوڑ دی، جس سے لڑکی کو موقع مل گیا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن اس میں طاقت نہ ہونے کے برابر تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ زمان اور روشن عمران کو سنبھال رہا تھا لیکن اس کی حالت بہت خراب تھی۔ روشن نے عمران کو سہارا دیا۔ زمان بولا، یار اس کو گھر لے چلتے ہیں، اس کی حالت بہت خراب ہے۔ لیکن عمران جس کی آنکھوں میں ابھی ابھی ہوش کی آگ تھی اور تکلیف میں ہونے کے باوجود بھی وہ بولا، نہیں، اب میں اس کو بالکل نہیں چھوڑوں گا، اب میں اس کا وہ حال کروں گا کہ اسے اپنے آپ سے بھی نفرت ہونے لگے گی۔ عمران کی اس بات پر زمان اور روشن کی آنکھوں میں بھی شیطانی چمک جاگ اٹھی اور وہ لڑکی کی طرف بڑھنے لگے جدھر انہوں نے لڑکی کو پھینکا تھا، لیکن اچانک روشن چیخ کر بولا، وہ دیکھو وہاں تو لڑکی نہیں ہے۔ زمان بولا، کدھر چلی گئی؟ ڈھونڈو اسے۔ زمان کی بات سن کر روشن ادھر ادھر کھیتوں میں لڑکی کو تلاش کرنے لگا لیکن لڑکی کہیں نظر نہیں آئی۔ جب تھک ہار کر دونوں عمران کے پاس آئے تو ان کو ایک زوردار جھٹکا لگا۔ عمران کی آدھ کٹی لاش کھیتوں میں پڑی ہوئی تھی، سارے کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور کٹی ہوئی گردن سے خون بہہ رہا تھا۔ جب ان دونوں نے اپنی ساتھی کی کٹی ہوئی لاش دیکھی تو ان کا دل دہل گیا۔ ان دونوں نے ایک بھیانک چیخ ماری اور گاؤں کی طرف دوڑ لگا دی۔ صبح ہونے والی تھی، دونوں بہت ڈر چکے تھے، ان کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ اب ان کو یقین ہو رہا تھا کہ جس کے ساتھ ہم نے زیادتی کرنے کی کوشش کی وہ لڑکی نہیں تھی بلکہ ایک زندہ تھی۔ اب ان دونوں کو اپنی موت یقینی نظر آ رہی تھی۔ دونوں کی آنکھوں سے نیند اڑ چکی تھی۔ ساری رات انہوں نے جاگ کر گزاری۔ بار بار دوست کی موت کا منظر ان کی آنکھوں کے سامنے آ رہا تھا۔ جیسے تیسے رات گزر گئی۔
ادھر صبح جب گاؤں والوں نے عمران کی لاش دیکھی تو گاؤں میں قہر مچ گیا۔ سارے لوگ بھاگے بھاگے کھیتوں کی طرف بھاگے اور عمران کی لاش کو عمران کے گھر لے آئے۔ پولیس آئی لیکن کوئی نتیجہ نہ نکلا اور نہ ہی قاتل کا پتہ چلا۔ عمران کو قبرستان میں دفن کر دیا گیا۔ بات آئی گئی ہوگی، لیکن زمان اور روشن کو پتہ تھا کہ ان کی خیر نہیں ہوگی۔ شام کو زمان نے روشن کو بلایا۔ زمان کی حالت بہت خراب تھی۔ ادھر روشن بھی بیمار ہو چکا تھا کیونکہ دونوں نے ساری رات نیند نہیں کی تھی، ڈر اور خوف کی وجہ سے۔ زمان بولا کیوں نہ ہم ساری سٹوری گھر والوں کو بتا دیں۔ روشن بولا پاگل ہو گئے ہو، مروانا چاہتے ہو؟ تمہیں پتہ ہے کہ کیس پولیس کے پاس پہنچ چکا ہے۔ شکر ہے کہ ہم بھاگ نکلے عمران کی لاش چھوڑ کر۔ سوچو اگر ہم عمران کی لاش کو گاؤں لے جاتے تو سب کا شک ہم پر آ جاتا اور ہم بے گناہ پھنس جاتے۔ زمان بولا ہاں یار، یہ بات تو ہے۔ میں تو پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ چلو چلیں، لیکن عمران نہیں مان رہا تھا۔ اب دیکھا وہ اپنی غلطی میں خود مارا گیا۔ کیوں نہ ہم ایک کام کریں؟ روشن بولا کون سا؟ تو زمان بولا کیوں نہ ہم تھانے دار کو ساری وہ سٹوری بتا دیں جو ہمارے ساتھ کل رات پیش آیا۔ لیکن روشن بولا کیا تھانے دار ہماری بات مانے گا؟ تو زمان بولا کیوں نہیں مانے گا، بات کرنے میں کیا حرج ہے، بات کر کر دیکھ ہی لیتے ہیں صبح۔ روشن بولا ٹھیک ہے۔ دونوں اپنی راہ بولیے یہ اقرار کر کے صبح تھانے دار کو ساری حقیقت بتائیں گے، لیکن ان کو کیا پتا تھا کہ صبح ایک بھیانک خطرہ ان دونوں کی زندگی کو جہنم بنانے والا ہے۔ دونوں اپنے گھروں کو چل دیے۔ شام ہونے کو تھی۔ زمان گھر میں داخل ہوا تو گھر میں قہرم برپا تھا۔ زمان کے بھائی کا 3 سالہ بیٹا گھر سے غائب تھا۔ سب اسے ڈھونڈنے میں لگے تھے لیکن نہیں مل رہا تھا۔ آ گئے لوفر کہیں کے، زمان کا بڑا بھائی بولا۔ اب بچے کو ڈھونڈو، میرا منہ کیا دیکھ رہے ہو؟ زمان بچے کو ڈھونڈنے لگ گیا۔ وہ عشاء تک بچے کو ڈھونڈتے رہے لیکن بے سود۔ زمان کو اب شک ہونے لگا تھا کہ کچھ گڑبڑ ہے، کیونکہ اتنا چھوٹا بچہ کدھر جا سکتا ہے جو چل بھی نہیں سکتا۔ اچانک باہر شور شرابہ شروع ہو گیا۔ سب باہر کی طرف بھاگے۔ باہر نکلے بہت سارے لوگ جمع تھے۔ ایک بندے نے ہاتھ میں چھوٹا سا بچہ اٹھا رکھا تھا۔ ارے یہ کیا، یہ کیسے، کدھر ملا اور میری جان؟ زمان کا بھائی چیخنے لگا۔ سب کے رونگٹے لگ گئے اور گھر کے سارے فرد غم سے نڈال ہو گئے۔ ایک بندہ بولا جی یہ بچے کی لاش ایک گٹر میں تھی، بہت رو رہا تھا لیکن لگتا تھا کسی نے نیچے سے پاؤں سے پکڑا ہوا تھا۔ ہم بھاگے لیکن کسی نے گٹر کے اندر کھینچ لیا اور تھوڑی دیر بعد لاش اوپر آ گئی۔ افسوس کا سناٹا پورے گھر پر چھایا ہوا تھا۔ سب کی آنکھیں اشکبار ہو گئی۔ بچے کی لاش کو گھر لایا گیا تو اندر بھی قیامت کا منظر تھا۔ بچے کی ماں یہ دیکھ نہ سکی، ایک چیخ ماری اور وہاں گر گئی۔ اس کو بے ہوشی کی حالت میں اٹھایا گیا اور بچے کو بھی گھر لایا گیا۔ اس کو نہلایا گیا، بچے کی ماں کو بھی ہسپتال لایا گیا، لیکن وہاں ایک قیامت کا منظر تھا۔ بچے کی ماں دم توڑ چکی تھی۔ ماحول بدل چکا تھا۔ جن زادی کی وجہ سے 3 لاشیں گر چکی تھیں۔ 3 دوستوں کی غلطی نے ایک ہنستے بستے گھر میں صرف ماتم مچا دیا تھا۔ غلطی جن زادی کی نہیں تھی، غلطی ہوش کے مارے 3 دوستوں کی تھی، جن میں ایک عمران اپنے انجام کو پہنچ چکا تھا، دوسرے زمان کے گھر میں آدھی رات کو قیامت کا منظر تھا اور تیسرا روشن گھر میں آرام سے سو رہا تھا۔ بچے کی ماں کی لاش کو گھر لایا گیا۔ صبح اس کو بچے کے ساتھ دفن کیا جانا تھا۔ زمان کی بہت بری حالت تھی۔ وہ بار بار روئے جا رہا تھا اور خود پر لعنت کر رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا چھوٹے بچے کی اور اس کی ماں کی موت اس کی وجہ سے ہوئی۔ وہ اپنے بھائی کو کیا منہ دکھائے گا؟ وہ بہت دیر سے رو رہا تھا اور یوں روتے ہوئے اسے نیند آ گئی، لیکن رات کی کسی پہر اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس کو یوں لگا جیسے زن زادی اس کے خواب میں آئی ہو اور وہ بول رہی ہو کہ ایسے کیسے سو گئے، ابھی تو میں نے تجھے تیری ماں کا غم دکھانا ہے، ابھی تو تجھے اپنے والد کا جنازہ اٹھانا ہے، اس کے بعد تجھے تڑپاؤں گی، ابھی تو تیرا دوست بھی باقی ہے جس کو تیری بھیانک موت کی خبر سنانی ہے۔ دونوں اتنی جلدی عمران کی موت بھول گئے۔ یہ سب وسوس سے زمان کے ذہن میں آ رہے تھے اور پھر رونے لگ گیا۔ اسے کیا پتا تھا کہ ان پر قیامت تو اب آئے گی، اسے نہیں پتا تھا کہ قیامت تو اب گزرنے والی ہے۔ صبح بچے اور اس کی ماں کو دفن کر دیا گیا۔ ہر ایک کی آنکھ اشکبار تھی۔ سب رو رہے تھے۔ زبان کو بخار چڑھ چکا تھا۔ اس نے صبح سے کسی سے بات نہیں کی اور نہ ہی کچھ کھایا پیا تھا۔ روشن
को सुबह की फौतगी का इल्म हुआ। वो ज़मान के घर आया, ताज़ियत की और ज़मान के कमरे में पहुँच गया। ज़मान कमरे में एक तरफ बैठा हुआ था। रोशन इसके पास जाकर बैठ गया और धीमी आवाज़ से बोला, अरे बहुत अफ़सोस हुआ मुझे। यकीन मानो जब से ये खबर सुनी है मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा। रोशन की बात ज़मान ने सुन ली थी लेकिन चुप बैठा था। रोशन बोला, देख ज़मान यार, कब तक यूँ खुद को तकलीफ़ दोगे? चल उठ और कुछ खा पी ले। लेकिन ज़मान था कि बोलने का नाम ही नहीं ले रहा था। रोशन बहुत देर तक अपने दोस्त के पास बैठा रहा और इससे बातें करता रहा, लेकिन ज़मान तो जैसे सदियों से खामोश हो। आखिरकार रोशन घर चला गया। जैसे तैसे करके दिन गुजर गया और रात हो गई, और ये इन दोनों दोस्तों की ज़िंदगी की भयानक तहरीन रात होने वाली थी। रोशन रात को सोने की तैयारी कर रहा था कि इसे माँ ने आकर इत्तला दी, बेटा गेट पर कोई आया हुआ है और तुम्हें बुला रहा है। ओके माँ, मैं देखता हूँ। रोशन ये बोलकर गेट पर गया। गेट खोला। बाहर एक बंदा खड़ा था। बंदा बोला, तेरे दोस्त ने अपनी नसें काट ली हैं और इसकी हालत बहुत खराब है। क्या? रोशन चीख कर बोला, किधर है वो? आ जाओ, मैं लेकर चलता हूँ। बंदा इसे लेकर हो लिया। इसका रुख सीधा खेतों की तरफ था। रोशन बोला, ये किधर लेकर जा रहे हो? ज़मान किधर है? वो शख्स बोला, वो सामने खेतों में। रोशन इसके पीछे चलने लगा। वो शख्स बोला, वो सामने पड़ी है लाश। रोशन ने सामने देखा तो ज़मान की लाश पड़ी थी, जिसका गला कटा हुआ था, हाथ की नसें कटी पड़ी थी और सर से खून बह रहा था। रोशन ये देखकर चीख पड़ा, ये तूने क्या कर लिया खुद के साथ? और रोने लग गया। इसने नहीं बल्कि मैंने किया है इसके साथ। पीछे से आवाज़ आई। रोशन ने पीछे देखा तो वही जिनज़ादी खड़ी थी। ये देखकर रोशन का दिल दहल गया। अचानक रोशन को सब याद आ गया। ये तो वही जगह थी जहाँ इन्होंने जिनज़ादी के साथ ज़्यादती की कोशिश की थी और जहाँ इमरान को जिनज़ादी ने मार डाला था। जिनज़ादी रोशन से बोली, याद करो ये वही जगह है। कुछ याद आया? तुम लोगों ने मेरे बाल पकड़े थे, मैंने तेरे दोस्त का सर तोड़ दिया। तेरे दोस्त ने मेरा हाथ पकड़ा हुआ था, मैंने इसकी नसें काट दी। तेरे दोस्त इमरान का मैंने गला घोटा था। बच्चे को मैंने गटर में डाला था और बच्चे की माँ की मौत भी मेरे हाथों ही हुई। अब तेरी बारी है। ये कहकर जिनज़ादी रोशन की तरफ बढ़ी। जिनज़ादी अपना काम कर चुकी थी। इसका इंतकाम पूरा हो चुका था। सुबह को जब रोशन और ज़मान की मौत की खबरें मिली तो ज़मान की माँ, जो पहले से सदमे से थी, अपने घर में तीसरी लाश ना देख सकी और पागल हो गई। इसी तरह एक घर से 2 दिनों में 4 जनाजे निकले। ज़मान का बाप पागल हो चुका था। रोशन की माँ अपने बेटे के गम में दीवानी हो गई। वो रात को घर से निकली और फिर कभी ना आई। इधर इमरान का घर भी उजड़ चुका था। ज़मान माँ बाप का इकलौता बेटा था और वाहिद कफील था, जिससे इनके घर में फाके आने लगे। जिनज़ादी अपना इंतकाम पूरा कर चुकी थी, लेकिन एक वादा जो उसने ज़मान से किया था कि तू अपनी माँ बाप का जनाजा खुद देखेगा, वो पूरा ना कर सकी, क्योंकि ज़मान बिल्कुल दीवाना हो गया था और वो ये सदमा देखने से पहले ही चला गया। इस तरह एक जिनज़ादी की वजह से 3 खानदान बर्बाद हो गए। गलती जिनज़ादी की नहीं थी बल्कि इन तीनों की थी, जिनकी वजह से सज़ा इनके घर वालों को मिली। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आई होगी। मज़ीद अच्छी-अच्छी और खौफनाक कहानियाँ सुनने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।